تمکو بلا رہا ہے خدا میں احمدیت خدا میں احمدیت اشہد ان لا الہ الا اللہ الا اللہ وحدہ لا شریک له واشہد ان محمدا رسول خدا میں احمدیت خدا میں احمدیت خدا میں احمدیت تم کو بلا رہا ہے خدا میں احمدیت خدا میں احمدیت آج میں آپ نوجوانوں سے کہتا ہوں کہ چند ایک کا سوال نہیں ہے، تمام ان نوجوانوں کو جو اپنے آپ کو مسیح محمدی سے منسوب کرتے ہیں، آج ایک عزم کرنا ہوگا، ایک عہد کی تجدید کرنی ہوگی، اور اس عہد کی تجدید کر کے یہاں سے اٹھنا ہوگا کہ نیکیوں میں آگے بڑھنے اور اس کو پھیلانے کے لیے ہم ہر قربانی دیں گے. اپنی دنیاوی خواہشات کو پس پشت ڈال دیں گے. حضرت مسلم عوض رضی اللہ عنہ نے خدا الحمدیہ اس لیے قائم فرمائی تھی کہ نوجوان اپنی ذمہ داریوں کو سمجھیں، نوجوانوں میں یہ احساس پیدا ہو کہ ہم جماعت احمدیہ کا ایک ایسا مفید وجود ہیں جس نے اپنی تمام تر صلاحیتیں خدا تعالیٰ کے حکموں پر عمل کرنے اور جماعت کی ترقی کے لیے اپنا کردار ادا کرنے، نیکیوں میں اعلیٰ مقام پیدا کرنے اور ان میں بڑھتے چلے جانے کے لیے صرف کرنے کو بلا رہا ہے خدا میں احمدیت خدا میں احمدیت تم کو بلا رہا ہے خدا میں احمدیت تم کو بلا رہا ہے خدا میں احمدیت.